अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हमारा सबक है ये सूरतुन नाज़िआत मक्किय्या। इसमें 42 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। यहाँ पर देखें, नून मुशद्दद है, इसमें गुन्ना करेंगे और इस पर खड़ा ज़बर है, इसलिए इसको खींचेंगे और यहाँ पर आइन को खींचेंगे। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। अब यहाँ पर देखें 2 ज़बर है और यहाँ पर वक्फ़ है। तो यहाँ पर जब हम वक्फ़ करेंगे तो इस 2 ज़बर को हम अलिफ पढ़ेंगे, ग़रक़ा। इसको ग़रक़न नहीं पढ़ेंगे, ग़रक़न, क्योंकि हमने कायदा पढ़ा हुआ है मदनी कायदा में कि 2 ज़बर पर अगर वक्फ़ करेंगे तो उसको अलिफ से बदल देंगे। तो जिन लोगों ने मदनी कायदा पूरा पढ़ा होगा उन लोग के समझ में ये आ रहा होगा, लेकिन जो लोग नए हमारी वीडियोस को देख रहे होंगे हो सकता है उन लोग के समझ में ना आए। तो अगर आप लोग नए हैं तो आप लोग शुरू से पढ़ते हुए हैं, पार्ट 1 से शुरू से देखते हुए हैं, पढ़ते हुए हैं, तभी आप ये सब समझ पाएंगे। और अगर मिलाकर पढ़ेंगे यहाँ पर तो फिर होगा इदगाम, क्योंकि तनवीन के बाद वाव है। तो पढ़ेंगे ग़रक़न, इस तरह हम नाक में आवाज़ ले जाएंगे, ग़रक़न। लेकिन हमने वहाँ यहाँ वक्फ़ किया तो हम पढ़ेंगे ग़रक़ा। वन्नाज़िआति ग़रक़ा, वन्नाशिताति नश्ता। यहाँ पर भी सेम वही कायदे हैं। वस्साबिहाति सबहा। अब यहाँ पर भी देखें, अगर मिलाएंगे तो तनवीन के बाद फ़ा है तो यहाँ पर इख्फ़ा करेंगे, सबहन फस्साबिक़ाति सबक़ा। और रुकेंगे तो इस 2 ज़बर को अलिफ से बदल देंगे, सबहा पढ़ेंगे, वस्साबिहाति सबहा, फस्साबिक़ाति सबक़ा। यहाँ पर देखें, जहाँ जहाँ खड़ा ज़बर है उसको एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा जाता है, फस्साबिक़ा, फस्साबिक़ाति। ये क़ाफ़ हुरूफ़ मुश्तालिया है, इसको मोटा करेंगे, फस्साबिक़ाति सबक़ा, फल्मुदब्बिराति अम्रा, यौम तर्जुफ़ुर राजिफ़ह। यहाँ पर देखें गोलता है, और गोलता के बारे में हमने क्या बताया था कि गोलता पे जब वक्फ़ करते हैं तो इसको हा साकिना से बदल देते हैं। इसको हम पढ़ेंगे राजिफ़ह, इसको राजिफ़तु नहीं पढ़ेंगे अगर रुकेंगे तो, और अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो राजिफ़तु पढ़ेंगे। यौम तर्जुफ़ुर राजिफ़ह, तत्बउहा रादिफ़ह, तत्बउहा रादिफ़ह, क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ह, अबसारुहा ख़ाशिआ। यहाँ पर देखें सब पे गोलता है। गोलता पे जब भी वक्फ़ करेंगे तो उसको हा साकिना से बदलेंगे, जैसे वाजिफ़ा, ख़ाशिआ। लेकिन अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो सुने कैसे पढ़ेंगे, तत्बउहा रादिफ़तु क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़तुन अबसारुहा ख़ाशिआ। मिलाकर पढ़ेंगे तो इस तरह पढ़ेंगे, यक़ूलून अइन्ना लमरदूदून फ़िल हाफ़िरह, यक़ूलून अइन्ना लमरदूदून फ़िल हाफ़िरह, अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरह, क़ालू तिल्क इज़न कर्रतुन ख़ासिरह। यहाँ पर देखें तनवीन के बाद काफ है, यहाँ देखिए तनवीन के बाद तो अलिफ है, लेकिन हमने क्या बताया था कि 2 ज़बर के आगे कहीं अलिफ और कहीं या लिखा होता है, उसको नहीं पढ़ा जाता है। तो आप ये अलिफ ना देखें, बल्कि आप देखें तनवीन के बाद कौन सा हर्फ है, काफ है जो पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पर होगा इख्फ़ा, इसको हम नाक में आवाज़ ले जाएंगे, इज़न। इसको हम इज़न कर्रतन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि इज़न कर्रतुन ख़ासिरह। देखिए यहाँ पर भी तनवीन है, 2 पेश की तनवीन है, लेकिन यहाँ पर तनवीन के बाद हुरूफ़ हलक़ी है, तो यहाँ पर हम इज़हार करेंगे, यानी यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे।
قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد واو ہے, یہاں پر ہم ادغام کریں گے. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. یہاں پر غور کریں کہ میم ساکن کے بعد با ہے, تو یہاں پر ہوگا اخفاء شفوی, یعنی کہ یہاں پر ہم غنہ کر کے پڑھیں گے. فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. یہاں پر دیکھیں یہ دو زبر ہے, تو یہاں پر ہم وقف کریں گے تو اس کو ہم الف سے بدل دیں گے طوى, اس کو طون نہیں پڑھیں گے, رکیں گے تو, اور اگر ملا کر پڑھیں گے تو طون پڑھیں گے. جیسے اذ ناداہ ربہ بالواد المقدس طوى اذهب الى فرعون انہ طغى, اس طرح سے اذهب الى فرعون انہ طغى فقل هل لك الى ان تزکى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. یہاں پر دیکھیں جو الف ہے یہ مدہ نہیں ہے, کیونکہ ہم انا اسے کھینچ کر نہیں پڑھیں گے, یہ زائد الف ہے. یہاں پر گول دائرہ تو نہیں ہے مگر یہ زائد الف ہے, اس کو ہم ملا کر پڑھیں گے تو انا, اس کو انا ہم نہیں پڑھیں گے. یہ سب بھی ہم نے مدنی قاعدہ میں بتایا تھا. فقال انا ربكم الاعلى. دیکھیے عین کو اکثر لوگ صحیح سے نہیں پڑھتے ہیں, اس کو اعلیٰ پڑھتے ہیں, عین کو حذف کر دیتے ہیں یعنی غائب کر دیتے ہیں, عین پڑھتے ہی نہیں ہیں. تو آپ کو اس کو پڑھنا ہے اعلیٰ, حمزہ عین زبر لام کھڑا زبر لا, اعلیٰ. فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخرة والاولى. دیکھیے اس اللہ کے لام کو جو ہے موٹا کریں گے, کیوں؟ کیونکہ لام سے پہلے پیش ہے, زبر یا پیش ہو تو اس کو موٹا پڑھتے ہیں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَن يَخْشَى. یہاں پر آپ غور کریں, تنوین کے بعد لام ہے, یہاں پر بھی ادغام ہوگا بغیر غنہ کے, اور یہاں نون ساکن کے بعد یا ہے تو یہاں پر بھی ادغام کریں گے. ان فی ذالک لعبرۃ لمن یخشی اانتم اشد خلقا ام السماء بناها اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. یہاں پر دیکھیں یہ بھی ہا ہے اور یہ بھی ہا ہے, لیکن دونوں میں فرق ہمیں کرنا ہے. اس کو نرمی سے پڑھنا ہے, اس کو سختی سے. دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها اخرج منها ماءها ومرعاها
والجبال أرساها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم. دیکھیے یہاں پر تنوین کے بعد لام ہے، یہاں ادغام ہوگا، یہاں نون ساکن کے بعد عین ہے، یہاں پر اظہار ہوگا. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. یہاں پر غور کریں، یہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے جہاں مد متصل ہوگا، اور یہاں پر دیکھیں حروف مدہ ہے، یہ الف سے پہلے زبر ہے، اور حروف مدہ کے بعد میم پر سکون اصلی ہے، یہاں پر مد لازم کریں گے ہم. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. را کو موٹا کریں گے، اور یہ کھڑا زبر میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے، وقف کریں گے تو یہ کھڑا زبر ہی رہتا ہے، اس کو ہم ساکن نہیں کریں گے کبر، بلکہ کبرا، اور اس یا کو نہیں پڑھیں گے. یوم یتذکر الانسان ما سعی. یوم یتذکر الانسان ما سعی وبرزت الجحیم لمن یرى وبرزت الجحیم لمن یرى فأما من طغى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. یہاں پر دیکھیں یہ جو یہ الف ہے، اس کے اوپر جو جزم ہے یہ حمزہ ہے، یہ اور حمزہ ساکنہ ہے. اور حمزہ ساکنہ کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا جب ہم قاعدہ پڑھ رہے تھے کہ حمزہ ساکنہ کو ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے. اس کو پڑھیں گے مأوا. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. یہاں پر دیکھیں یہ ہا کو نون سے ملائیں گے، یہ یا اور یہ الف اور یہ لام نہیں پڑھا جائے گا. وَنَهَن، یہ ہا نون زبر ہن. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. یہاں پر بھی حمزہ ساکنہ ہے. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا فِيمَ أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا فِيمَ أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا إِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا إِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا إِنَّمَا أَنْتَ مُنْذِرُ مَنْ يَخْشَاهَا. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد تا ہے، یہاں پر اخفا کریں گے، پھر نون ساکن کے بعد ذال ہے، یہاں پر بھی اخفا کریں گے، پھر نون ساکن کے بعد یا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ نون ساکن اور تنوین کے قاعدے قرآن پاک میں بار بار آتے ہیں. آپ ایک ایک چیز دیکھیں کہاں کیا ہے. اگر آپ نے مدنی قاعدہ پڑھا ہوگا پورا پارٹ 1 سے لے کر اب تک تو آپ کے سمجھ میں یہ سب آ رہا ہوگا. انما انت منذر من یخشاها کأنہم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها یرونها لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها. تو دوستو یہ ہمارا سبق یہاں تک مکمل ہوا. اب ہم اس کے بعد انشاءاللہ عز و جل سورۃ النبا پڑھیں گے. یہ بھی مکیہ ہے. جب تک آپ لوگ اس کو بار بار پڑھیے. اگر آپ کو کوئی سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ ویڈیو روک کر پیچھے کر کے آپ اس کو بار بار پڑھیں اچھے سے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.